अस्सलाम अलैकुम मेरे प्यारे भाइयों, मित्रों, दोस्तों, बेलियों, बहनों, बच्चों, सबको मुनसिफ अवान का सलाम और घूमती चाय का सलाम। घूमती चाय से आप कितने काम लेंगे, कितने काम घूमती चाय ने किए। घूमती चाय नियाजी को भगाए, उसने भगा दिया। घूमती चाय नियाजी को जेल पहुंचाए, उसने पहुंचा दिया। घूमती जाए शीदर टली पकड़वाए, उसने पकड़वा दिया। घूमती चाय अता बंदयाल भगाए, उसने भगा दिया। घूमती चाय काजी फायजीसा को लाए, उसने ला दिया। हुण केड़ा काम तानू घूमती चाय तो चाहिए। चलो जी, आज बहुत मज़े मज़े की बातें आपसे करते हैं। पहले देखें कि आज घूमती चाय के साथ हम क्या ले रहे हैं और घूमती चाय कितनी खुश है, ये ज़रा देखें। हा घूमती चाय पाकिस्तान के मसले हल कराए इंशाअल्लाह ताला। हाल एक बड़ा काम बाकी है, ज़रा तुसी दसो ना केड़ा बाकी है। और इसके साथ हम क्या खा रहे हैं ये देखें जी। ये आय हाय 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 हाय, आपके मुंह में पानी ज़रूर आएगा। ये इसको करीब से मैं दिखाता हूँ। ये केक है जो कल मैंने काटा था, तो आज काजी फायजीसा की खुशी में आपको मैं दिखा रहा हूँ, ठीक है। और काजी साहब को ये ले आई है घूमती चाय। तो हुण एक कम रह गया, ज़रा तुसी दसोगे केड़ा रह गया। आए हाय हाय जी, आए जी आपसे बात करते हैं बहुत मज़े की, बहुत मज़े की। हाँ जी आज काफ़ी टीवी चैनलों ने ये नहीं बताया कि जो आज समाअत हुई है पूरा दिन और मीडिया के सामने हुई है, और काजी फायजीसा ने इतना बड़ा दिल करके उन हम ख्याली जजों को भी साथ बैठाया है। ये कोई मामूली बात है? जो 19 महीने तक आटा बंदयाल नहीं कर सके, वो काजी फायजीसा ने एक दिन में कर दिया। बल्कि एक दिन भी नहीं, सिर्फ संडे का दिन उनको मिला और उन्होंने कहा जी कि फुल कोर्ट होगा, अपने पराए सारे आ जाए। और फिर उन्होंने टीवी पे सबको मौका दिया। ये नहीं कहा कि जनाब नकवी बोलेगा तो मैं रोकूंगा, एजाजुल हसन बोलेगा तो मैं रोकूंगा टोकूंगा। नहीं, उन्हें खुल के उन्हें कहा जी सामने आओ, सारे आओ, कौम दे सामने आओ, किन्ने च तुहाडा दम है ते किन्ने च नहीं है, ठीक है। कुछ जज बोले हैं, कोई जज बिल्कुल ही नहीं बोले, बिल्कुल ही नहीं बोले। तोते वर्गे जेडे पहले बोलते सन ना, फ्रेंडली जजां दे सामने बोलना हो रहे, तो अज तो खाजा तारिक रहीम दे भी छक्के छुट गए ने। उन्होंने भी पसीना आ गया, उन्होंने बोलन का ਚੱਜ ही नहीं सी आ रहा। पहले तो बंदयाल सासूमा ते दी बीवी ते एदी वीडियो ही तो पड़ी गई सी। खाजा तारिक रहीम और बंदयाल की जो सास है और खाजा तारिक रहीम की जो बीवी है, इनकी वीडियो पकड़ी गई थी। तो उनके सामने तो रिलीफ लेना और बात थी ना। उनको तो जनाब अली, ये जब वो कोई बात करता था ना अता बंदयाल के सामने तारिक रहीम, कि मेरा मतलब है सर जी कि जो जिस चीज़ से लिखा जाता है ना, मैं उसका हवाला देना चाहता हूँ, ये वो। तो बंदयाल कहता सी अच्छा तुहाडी मुराद पेन है ना, पेन। और कहता सी हाँ हाँ जी पेन है, पेन। वो मुंह में लुकमे देता था। ये आटा बंदयाल। अब उनके छक्के छूटे हैं ना, तो आज जो सबसे बड़ा काम हुआ है वो तो आप लोगों ने नोट ही नहीं किया। और जनाब अली, इसके ऊपर जो 4 महीने से स्टे जारी था, वो स्टे खारिज हो गया है मुत्तफिका तौर पे। और बताएं, और बताएं। और काजी फायजीसा ने कहा है कि मैंने सारे साथियों से मशवरा लिया है, अब बेंच हमारी मुशावरत से बनेंगे, अब सुओ मोटो नोटिस हमारी मुशावरत से लिया जाएगा, और हमने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का जो आगाज़ है उसका आज से हमने कर दिया है, और जो स्टे अता बंदयाल ने दिया था वो हम खारिज करते हैं। ये बहुत बड़ी कामयाबी है आपको, ये बहुत बड़ी कामयाबी मिली है आज आपको। इसी खुशी में तो हमने आपको केक खिलाया है और ये चाय पिला रहे हैं, ठीक है। तो आज का भरपूर दिन है। तो काजी फायजीसा ने यह भी कह दिया कि आइंदा शायद कोई और केस हम वो कैमरा के सामने ना करें, हम वो जैसे पहले अदालत होती थी वैसे होगा।
لیکن یہ لوگوں کو بتانا تھا. جو آج پی ٹی آئی والے کہتے ہیں نا یہ جی بیگم کوٹ ہوگی، بیگم کو ساتھ لگایا ہے نا، یہ تو اس نے عزت دی ہے اپنی بیگم کو. حلف کے دوران اس نے بیگم کو بھی ساتھ دلایا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ بیگم مجھے مجبور نہیں کرے گی، میں نے حلف اٹھایا ہے اور میں اس حلف کے مطابق چلوں گا، اور تم یہ سن لو حلف تم بھی. اور اس نے عزت دی ہے اور عطا بندیال کو بتایا ہے کہ تم نے مجھے بھی رلایا تھا، میری بیگم کو بھی رلایا تھا. یہ اس بڑھاپے میں بھی ایف بی آر کے اور کہاں کہاں یہ چکر لگاتی رہی ہے. عطا بندیال تو بچ کے نہیں جائے گا، انشاءاللہ بچ کے نہیں جائے گا عوام کے غیظ و غضب سے. کیا میں ٹھیک کہہ رہا ہوں؟ اچھا، اس کے بعد دیکھیں جی آج ایک نئی شرلی چھڑی ہے. بین الاقوامی طور پہ ہمارے اوپر ایک الزام لگا ہے. دشمن بڑا تیز ہے، یہ ذہن میں رکھ لینا. جب بھی حالات سیدھے ہونے لگیں گے، نواز شریف کی حکومت آنے لگے گی، قاضی فائز عیسیٰ، سید عاصم منیر اور نواز شریف، یہ تین شخصیات ہیں جو میڈ ان پاکستان ہیں. یہ تین شخصیات، ان کے اوپر جو ہے وہ کوئی نہ کوئی سازش کے جال پھینکے جائیں گے. یہ ذہن میں رکھ لیں. تین شخصیات کون سی؟ آرمی چیف سید حافظ سید عاصم منیر، قاضی فائز عیسیٰ، بہت نیک آدمی ہے ویسے، اور جناب نواز شریف صاحب. ان تینوں کے خلاف ضرور یہ کوئی نہ کوئی سازش کریں گے. یہ ذہن میں رکھنا، ٹھیک ہے؟ کہیں سے بھی کوئی ایسی خبر آئے اس کی تصدیق ضرور کرنا. تو آج ایک یہ شوشہ چھوڑا گیا ہے پہلے دن ہی کہ جناب آپ کو پتہ ہے نا روس اور یوکرین کی جنگ لگی ہوئی ہے. الزام یہ لگا ہے کہ پاکستان نے یوکرین کو اسلحہ فروخت کیا ہے. لو جی کس نے کیا ہے؟ کوئی تفصیل نہیں بتائی کہ نگرانوں نے کیا ہے، 1 مہینے سے تو یہ بیٹھے ہیں، یا پی ڈی ایم نے کیا ہے، یا عمران نیازی نے کیا ہے. کس نے کیا ہے یہ نہیں بتایا، کیونکہ جنگ تو عمران نیازی کے دور میں لگ گئی تھی نا. تو یہ ہمارا بہت بڑا ہمارے اوپر الزام لگا ہے یہ والا. تو اس میں کوئی صداقت نہیں ہے، اس کو سارے لوگ ڈیفینڈ کرو. اور یہ ایک سازش ہو سکتی ہے، اس کے اندر کوئی حقیقت نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد جناب میں دیکھ رہا ہوں کہ مریم نواز صاحبہ اور یہ ساری نون لیگ متحرک ہو گئی ہے اور ایک ہوا چل پڑی ہے. کیا ہوا چلی ہے؟ کہ جناب اگلا دور نون لیگ دا آ رہا ہے. تسی بھی سنے ہیں نا، اے ہوا چل پئی ہے. ویسے بھی ٹھنڈی ہوا چل پئی ہے. میں نے صبح صبح جو ویڈیو آپ بنا کے آپ کو دکھائی تھی تو ٹھنڈی ہوا چل پڑی تھی نا. تو یہ میں نے پنکھا تھوڑی دیر بند کیا ہے تو گرمی لگ رہی تھی، میں نے کہا تھوڑا اس کو اور اونچا کر لیتا ہوں اگر گستاخی نہ ہو تو ہوا چل پڑی ہے، ٹھیک ہے سر. تو شہباز شریف صاحب آج پاکستان پہنچ گئے ہیں، ٹھیک. تو اب مریم نواز صاحب نے بھی والد صاحب کو ملنے کے لیے جانا ہے، اور مختلف ڈویژنوں میں بڑے پیمانے پہ یہ سر ایسا پروگرام بنایا جا رہا ہے عوام کے اللہ کے فضل سے. ٹاپ ٹرینڈ میں آ رہا ہے، نواز شریف آ رہا ہے. یہ ذہن میں بٹھا لو کہ فقید المثال جو ہے نا وہ لوگ اس کی مثال دیا کریں گے. فقید المثال کا مطلب ہے جس کی کوئی مثال ہی نہ ہو. اتنا بڑا یونیک، اتنا بڑا استقبال انشاءاللہ تعالی یہ ہو رہا ہے. تو یہ نواز شریف صاحب کے وہاں بھی سارے پروگرام چل رہے ہیں. قانونی ٹیم سے مشاورت بھی کر گئی ہے. انشاءاللہ ہم ادھر نواز شریف صاحب کی پہلے بیل کروائیں گے، ضمانت ہوگی، اور اس کے بعد یہ ساری چیزیں ہوں گی. اور دشمنوں نے یہ خبر پھیلائی تھی کہ جناب یہ نواز شریف صاحب کا پروگرام کینسل ہو گیا. یہ بڑی ویڈیو بنائی ہے انہوں نے. سر جی وہ نا انگاروں پہ لوٹ رہے ہیں، وہ ریگستان میں تڑپ رہے ہیں. یہ یوتھیے جو ہے، یوتھیے میں نے کہا تھا نا وہ سرخ ہو گئے آگے پیچھے سے، اور عطا بندیال آگے پیچھے سے عمرانڈو ہے. یہ میں نے ہی آپ کو بتایا ہے. اس لیے جناب علی قانونی ٹی وی جو آپ کو زبردست خبریں دے رہا ہے
تو شیدہ ٹلی جو ہے اس کو ہمارا مطالبہ ہے کہ عمران خان کے سامنے والے کمرے میں لگایا جائے، وہ ادھر، تاکہ یہ سلاخوں سے دور سے ایک دوسرے کو دیکھ سکیں، بات بھی نہ کر سکیں، بس اشارے کریں، اشارے۔ یہ اشارے کریں بس، ٹھیک ہے۔ یہ ہماری فرمائش ہے، یہ ہماری فرمائش ہے، چھوٹی سی فرمائش ہے، پوری ہو جائے گی، فکر نہ کریں، پوری ہو جائے گی۔ تو یہ صورتحال ہے۔ تو اب جناب علی انشاءاللہ تعالی مزید اچھی خبریں آئیں گی آپ کو، اور یہ جو سٹے خارج ہوا ہے یہ بہت بڑی کامیابی ہے، سمجھو 90% کیس ختم ہو گیا ہے، اور دوسرا بھی انشاءاللہ ہوگا۔ نواز شریف کو اپیل کا حق بھی دیا جائے گا، فل کورٹ بھی بنیں گے، فل بینچ بھی بنیں گے، اور انشاءاللہ تعالی نواز شریف انہی عدالتوں سے بری بھی ہوگا انشاءاللہ۔ ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ سب لوگ دعا کریں، اور میں بھی آپ کے ساتھ دعا کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو ترقی دے، پاکستان کو دن دگنی رات چگنی ترقی نصیب ہو، سب کہو آمین۔